बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और आखिर में लाइक और शेयर भी जरूर किया करें। अल्लाह तबारक ताला आप सब के लिए आसानियां पैदा फरमाए। हमारे प्यारे आका करीम अस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मुझे अपनी उम्मत के शिर्क में मुब्तला होने का डर नहीं, बल्कि मुझे ये डर है कि मेरी उम्मत दुनियादार बन जाएगी। और फरमाया कि हर उम्मत के लिए कोई ना कोई आजमाइश की चीज जरूर होती है और मेरी उम्मत की आजमाइश है मालो दौलत। और आज हम लोग मालो दौलत और माल की हवस में इतना इंसान आगे निकलता जा रहा है कि उसके अंदर से खुददारी और इज्जत नफ्स जैसी आला सफात जो है वो दम तोड़ती जा रही हैं। बहुत सारी वीडियोस आप भी देखते हैं, मैंने भी देखी, जिसमें हमारे यूट्यूबर जो हैं रो रो कर अपनी घर की कहानियां सुना रहे होते हैं, अपनी परेशानी बता रहे होते हैं, अपने ससुराल वाले जो हैं उनके रोने रो रहे होते हैं, उनके गिले शिकवे कर कर के अपनी जुबान को गुनाहों में मुब्तला कर रहे होते हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि अपने जाती मामलात, अपनी जाती घर के जो परेशानियां हैं वो इस तरह सरेआम दूसरों से शेयर करना, अपने मामलात हर किसी के आगे रख देना, ये इंसान की खुददारी इससे मुतासर होती है और इंसान की इज्जत नफ्स जो है वो मजरूह होती है। मैं ये नहीं कह रही कि वो झूठ बोल रहे हैं या किसी के बारे में बदगुमानी करना बहुत ही एक बुरी बात है और अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमान के बारे में बुरी बदगुमानियों से बचने की कुरान पाक में तलकीन फरमाई है। यकीनन वो दुखी होंगे, परेशान होंगे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम सरेआम अपने घर के पर्सनली मामलात जो हैं वो सबके सामने हम शेयर करते फिरें। अपनी जाती दुख दर्द बयान करने के लिए खानदान में कोई अजीजो अकारब जिसको आप समझते हैं कि बहुत मुखलस है और राजदार है हमारा, उसके साथ अपने जो दुख दर्द हैं वो शेयर करें। हर इंसान अपने घर में परेशान है। आप जो इस वक्त मेरी बात सुन रहे हैं, क्या आपको अपने घर में कोई परेशानी नहीं? यकीनन इस दौर में हर घर में हर इंसान किसी ना किसी मामले में परेशान है। कोई कारोबार की वजह से परेशान है, कोई बच्चों की वजह से परेशान है, कोई अपनी सेहत की वजह से परेशान है। तो कोई ना कोई परेशानी हर इंसान ही किसी ना किसी हालात से गुजर रहा होता है, लेकिन अपने हालात को दूसरों के सामने सरेआम बयान करने से इंसान की पर्सनैलिटी ग्लो होने की बजाय जो है वो बिल्कुल लो लेवल पे आना शुरू हो जाती है। इंसान का वकार, उसकी इज्जत, उसकी खुददारी मजरूह होती है। तो अपने मामलात, अपनी जो शिकायत हैं अपने रब से जो हैं वो करनी चाहिए और सारा कुछ बयान करके गिले शिकवे उससे अपनी जुबान को नापाक करने के बाद फिर आखिर में इंसान कहता है कि मैं सब्र करता हूं, इसके अलावा कोई चारा नहीं। तो ये सब्र नहीं, सब्र तो ये है कि इंसान अपनी जुबान पर गिला शिकवा और शिकायत ना लेकर आए और फिर भी रब ताला का शुक्र अदा करे, ये सब्र है। तो हर इंसान जो है इन हालात से गुजरता है। यकीनन जो अपने दुख दर्द बयान करते हैं, परेशान हैं, तो यूट्यूब में आकर अपना जो हुनर है वो दिखाएं, जो आपके अंदर काबिलियत है, सलाहियत है, उसको लोगों के साथ शेयर करें, लोग उसको देखें, पसंद करें, अप्रिशिएट करें। यकीनन हर इंसान को जो भी यूट्यूब पे आकर काम करता है उसको व्यूज की जरूरत होती है, लेकिन अपना ईमान, अपना अकीदा अल्लाह तबारक व तआला पर इतना कमजोर ना रखें। अल्लाह तबारक व तआला ने आपका रिज्क अगर यूट्यूब के जरिए लिखा है
تو وہ آپ کو ملے گا اور مل کر ہی رہے گا۔ اس کے لیے آپ خلوص دل کے ساتھ محنت کریں، خلوص نیت کے ساتھ اور اچھے طریقے سے محنت کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر آپ کے نصیب میں یہاں سے رزق لکھا ہے تو وہ آپ کو مل کر ہی رہے گا۔ اس کے لیے آپ کو جھوٹ کا، منافقت کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ منافقت کو یہاں تک ہے کہ جو ویڈیوز ہیں ان کے اوپر کچھ اور لکھا ہوتا ہے اور جب اس کو کھول کے اینڈ تک ڈھونڈتے رہیں تو ملتا کچھ بھی نہیں ہے، یہاں تک ہے۔ اور یہی منافقت کی علامت ہے کہ اوپر سے کچھ اور اندر سے کچھ۔ منافق کی یہی نشانی بتائی گئی ہے کہ وہ اوپر سے کچھ ہوتا ہے اور اندر سے کچھ ہوتا ہے۔ تو اپنی کمائی جو ہے اس کی بنیاد حرام اور ناجائز طریقے پر نہ رکھیں، رزق حلال کمانے کی طرف آئیں اور اچھے اور درست طریقہ جو ہے وہ اختیار کریں، وہی آپ کا رزق حلال شمار ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے حالات درست فرمائے۔ حضرت محمود سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ، ان کے بہت قریبی جو سب سے عزیز وزیر تھے نا، ایاز، ان کو ایک دن انہوں نے حکم دیا کہ ایاز میری انگوٹھے پر کچھ ایسا فقرہ لکھو جب میں اس کو خوشی کے وقت دیکھوں پڑھوں تو میں اداس ہو جاؤں، اور جب میں اداسی اور پریشانی میں پڑھوں تو میرا دل خوش ہو جائے۔ تو وزیر ایاز جو تھا اس نے سلطان محمود غزنوی کی انگوٹھے پر جو جملہ لکھا، وہ جملہ ہم بھی اگر ہر حال میں یاد رکھیں تو بہت حد تک ہم اپنی پریشانی پر کنٹرول پا سکتے ہیں۔ اس نے لکھا کہ یہ وقت گزر جائے گا، یہ فقرہ اس نے انگوٹھی پہ لکھا کہ یہ وقت گزر جائے گا۔ تو سلطان محمود غزنوی فرماتے ہیں کہ جب میں اداس اور پریشان ہوتا اور اس فقرے کو پڑھتا کہ یہ وقت گزر جائے گا تو میں خوش ہو جاتا کہ یہ پریشانی، یہ جو برا وقت آیا ہے یہ گزر جائے گا۔ اور جب مجھ پر اچھے حالات اور خوشی کا لمحہ آتا تو پھر میں یہ فقرہ پڑھتا کہ یہ وقت گزر جائے گا، تو پھر میں اداس پریشان ہو جاتا کہ یہ خوشی چند گھڑیاں ہیں، یہ وقت گزر جائے گا۔ تو میرے بہن بھائیوں، میرے یوٹیوبر ہم ساتھیوں جو پریشان ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ آسانیاں عطا فرمائے، ہم سب کو۔ تو اپنے دکھ درد اس ذات باری تعالیٰ سے شیئر کریں جو ہر دکھوں کا مداوا کرنے والا ہے۔ رزق جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نصیب میں لکھا ہے وہ ہمیں مل کر ہی رہنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی کو رزق دیتا ہے نا، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کوئی نمازی ہے یا کوئی بہت گناہوں میں کس حد تک آگے جا چکا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب کھانا کھاتے نا تو وہ تنہا کھانا نہیں کھاتے تھے، ان کی عادت مبارکہ تھی کہ وہ انتظار کرتے رہتے کہ کوئی اجنبی، کوئی مسافر آئے تو میں اس کے ساتھ مل کر کھانا کھاؤں۔ تو اسی طرح وہ انتظار کر رہے تھے کہ ایک آدمی ان کو ملا، وہ مسافر تھا، آپ نے اس کو کھانے کی دعوت دی، اس نے شکر کیا کیونکہ وہ بھوکا تھا، اس نے بیٹھ کر کھانا شروع کیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ بسم اللہ تو پڑھ لو۔ تو اس نے کہا کہ میں مسلمان نہیں ہوں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو برا بلا کہہ کر اٹھا دیا، دھتکار دیا کہ چلے جاؤ، دور ہو جاؤ میری نظروں سے، تم اللہ کا نام نہیں لیتے۔ تو اسی وقت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی کہ اے ابراہیم، میں تو اس کو بھی رزق دیتا ہوں جس نے کبھی میرا نام نہیں لیا ہوتا، اور تم اس کو ایک وقت کا کھانا نہیں کھلا سکے۔ تو بات یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ذات ہے وہ سب کچھ جانتا ہے، دیکھتا ہے، سنتا ہے، ہر حال میں ہمارا محرم راز ہے۔ آپ دل چھوٹا نہ کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو روزی آپ کے نصیب میں لکھی ہے وہ آپ کو مل کر ہی رہنی ہے۔ یوٹیوب میں آ کر اچھے پیغامات دوسروں تک پہنچائیں، اچھا کام کریں، اپنا ٹیلنٹ لے کر آئیں اور لوگوں سے شیئر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔